अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। क्या मॉर्निंग शो माशरे में हकीकी कदरों को मुतासिर कर रहे हैं या नहीं? तो हम यहाँ पे ये कहना चाहेंगे कि बेमकसद मॉर्निंग शोज़ हकीकी माशरती कदरों को मुतासिर कर रहे हैं। तफरीही सरगर्मियाँ यानी इंटरटेनमेंट पाकिस्तान में एक इंडस्ट्री का रूप धार चुकी है। यही वजह है कि दिन ब दिन ऐसे मराकज़ में इजाफ़ा देखने में आ रहा है और आवाम के इस इत्माद की बुनियाद पर नित नए चैनल्स अपनी नशरियात का आगाज़ कर रहे हैं। चैनल ख्वाह कोई भी हो, इंटरटेनमेंट का या न्यूज़ का, वो अपने नुक्ताए आगाज़ से ही लाइव मॉर्निंग शो को तरजीहात में शामिल कर रहे हैं। नौबत यहाँ तक जा पहुँची है कि मुख्तलिफ़ चैनल्स के मबैन मॉर्निंग शो के मुकाबले की फ़ज़ा बनी हुई है। इसके लिए मालकान पाकिस्तान के नामवर अदाकारों और अदाकाराओं की महंगे दामो खिदमात लेने को हम वक्त तैयार रहते हैं ताकि उनके चैनल की रेटिंग में इजाफ़ा हो। पहल मॉर्निंग शो बामकसद हुआ करते थे, जिनको आँख खुलते ही देखने से सुबह की ताज़गी का सही मायनों में एहसास होता था और देखने वालों को एक नई ज़िंदगी का एहसास होता था। मगर आजकल ये शो इंसानी नफ्सियात के उन पहलुओं को यकसर फरामोश करते हुए दिखाई देते हैं। फ़कत अपनी रैंकिंग बढ़ाने के लिए पेश किए जाने वाले इस किस्म के प्रोग्राम अपनी सकाफ़ती अक़दार के भी मुनाफी हैं। बेशतर चैनल्स के मॉर्निंग शो में महंगे दामों अदाकाराओं की खिदमात हासिल की जाती है, जो अवामुन्नास की खातिर ख्वाह इंटरटेनमेंट की बजाय वक्त ज़ाया करने की वजह बन रहे हैं। और हकीकत में ये एक्टर्स अवामुन्नास को बेवकूफ़ बनाते हुए दिखाई देते हैं, जो नाज़रीन के लिए अज़ियत का बाइस बन रहे हैं। हम यहाँ पर ये कहना चाहेंगे कि पाकिस्तानी अवाम को बेवकूफ़ बनाना इंतहाई आसान है, लेकिन उनको ये बावर करवाना कि आपको बेवकूफ़ बनाया जा रहा है इंतहाई मुश्किल काम है। मॉर्निंग शो में घरेलू ख़वातीन को फोकस किया जाता है क्योंकि सुबह के आगाज़ में उनके पास कुछ वक्त होता है जो वो टीवी के सामने महफूज होकर गुजार सकती हैं। इन प्रोग्रामों में नामवर शख्सियात, लिखारी, मुसन्निफ़, मुसव्विर, खेलों के हीरो, एथलीट, सियासतदान और तकरीबन हर शोबाहाए ज़िंदगी और तबक़ाए फ़िक्र से वाबस्ता शख्सियात को मदऊ किया जाता है। फिर मेज़बान इनसे आवाम की दिलचस्पी को मद्देनज़र रखते हुए सवालात करते हैं, मगर यहाँ ये ख़्याल ज़रूर रखा जाता है कि उस वक्त टीवी स्क्रीन के सामने ज़्यादातर घरेलू ख़वातीन ही बैठी होती हैं। अब ये भी पेश नज़र होता है कि उनकी दिलचस्पी में स्किन केयर के माहिरीन, बालों की आराइश, खाना पकाने के माहिरीन नफ्सियात, यहाँ तक कि माहिर इल्म नजूम भी शामिल हों, जो मुकम्मल तौर पर नाज़रीन को दिलचस्प मालूमात के साथ साथ उनकी ज़रूरत की टिप्स वगैरह भी देते हैं। इसके साथ साथ मेज़बान मेहमानों के साथ नाच गाना में भी मसरूफ़ अमल होते हैं। इस दौरान घरेलू ख़वातीन की जो निगाह होती है वो उनके ओढ़ने पहनने पर होती है, उनकी ज्वेलरी कलेक्शन और मेकअप पर होती है। फिर बादज़ां फ़ेसबुक के राब्ते और ईमेल शेयरिंग का मरहला आता है और शो या मौजू के एतबार से मुतल्लिका सवालात भी पूछे जाते हैं। टीवी चैनल्स ने अब तो मॉर्निंग शो में शादी की तकरीबात को भी अपने शोज़ में शामिल कर लिया है ताकि उनके चैनल की TRP में इजाफ़ा हो। मगर इस दौरान इंतहाई महंगे और रंगीन लिबास, कीमती ज्वेलरी वगैरह जो ज़ेबतन किए जाते हैं, उसके नाज़रीन पर इंतहाई मनफी असरात पड़ रहे हैं। घरेलू बच्चियाँ और ख़वातीन इनकी देखा देखी अपने अखराजात में बेपनाह इजाफ़ा करती चली जा रही हैं। मॉर्निंग शो कई तौर पर गैर ज़रूरी हो चुके हैं। बहुत से चैनल मुकाबले की इस फ़ज़ा में कोशिश करते हैं कि कुछ नया पेश करें, मगर उन्हें कई तरह के चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है क्योंकि नाज़रीन की डिमांड अब वैसी हो चुकी है कि वो भी नाच गाना
اور دیگر فضولیات کو پسند کرتے ہیں۔ پاکستانی ٹی وی چینلز شاید اس مضحکہ خیز مشن میں پر گامزن ہیں کہ قوم کو شادی کے بندھن میں پرو دیا جائے کہ دنیا کا اختتام ہو رہا ہے اور پاکستان کی آبادی میں ان کے اختتام شدہ جوڑوں کی وجہ سے پاکستانی آبادی کو دگنا کرنا چاہتے ہیں، یا اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ وہ ایسے بامقصد شو اس لیے نہیں کرنا چاہتے کہ کہیں عوام الناس میں شعور اور آگہی پیدا نہ ہو جائے اور عوام الناس اور پیمرا کو ان کے پیچھے ہی نہ پڑنا پڑ جائے کہ لوگوں کو کیوں مہذب بنایا جا رہا ہے۔ ایسے شوز میں اسراف فضول خرچی کو کیوں فروغ دیا جا رہا ہے، اور ان کرائم شوز پر کہ جو لاقانونیت کو فروغ اور پرچار کرتے دکھائی دیتے ہیں ان کو کیوں اتنا زیادہ اہم کیا جا رہا ہے۔ یہ پروگرامز عوام کی خدمت کے نام پر ایسے ہتھ کنڈوں سے جانے کتنا ریونیو مال کما رہے ہیں۔ گھر میں بیٹھ کر ٹی وی اسکرین پر اس قسم کی انٹرٹینمنٹ سے یا پھر مہنگے کپڑے، مہنگی جولری اور مہنگی آرائش کرا کے لوگوں کو محظوظ کیا جا سکتا ہے۔ یہ سب آج کل کے مارننگ شو میں ہو رہا ہے۔ امارت اور غربت کے مابین ایک لکیر کھینچی جا رہی ہے اور اس تفریق کو جلا بخشی جا رہی ہے، اور یہ سب کچھ اس قوم کو دکھایا جا رہا ہوتا ہے جو کہ مڈل، لوور مڈل اور غریب قوم ہے، جو اس قسم کی آرائشوں کو افورڈ نہیں کر سکتے، اور یہی جرائم اور دیگر معاشرتی برائیوں کی جڑ بنتے جا رہے ہیں کہ عام گھریلو ناخواندہ خواتین اپنے خوابوں اور خیالوں میں اس طرح کے مہنگے حرفات کو سوچتی ہیں اور ان کو پانے کے لیے غیر ضروری اور منفی اقدامات کرتی ہیں۔ ان شو میں اس قسم کی سرگرمیاں جادوئی انداز سے پرکشش ہوتی ہیں جو روح کی طرح سیگمنٹ میں شامل کی جاتی ہیں۔ عزیزان گرامی، ان مارننگ شو کے میزبان اپنی غلطیوں، کوتاہیوں اور زندگی کے ناکام تجربات سے قطع نظر دوسروں کو دعوت دیتے نظر آتے ہیں کہ وہ نقدی کی صورت میں ان کے دل مو لینے والی کہانیوں پر یقین کرتے ہوئے دوسروں کے آنسو پونچھنے میں مدد کریں، اور لوگوں کو ترغیب دیتے ہیں کہ وہ اپنی زندگی کے رازوں کو افشاں کریں اور ذاتیات پر گفتگو براہ راست ٹی وی پر کریں، اور یہ ذاتیات پر گفتگو براہ راست ٹی وی پر ہو رہی ہوتی ہے بغیر کسی سوچ کے کہ اس کے منفی اثرات کتنی زندگیوں پر مرتب ہوں گے اور کتنی دیر پا ہوں گے۔ ہم سب اسی انتہا پسندانہ سوچ کا معاشرہ ہو چکے ہیں، اور چھوٹی چھوٹی باتوں کو، اپنے گھر کی باتوں کو جو گھر کے اندر اور افراد خانہ کے درمیان رہنی چاہیے، جیسا کہ احادیث میں بھی اور قرآن پاک میں بھی اس بات کو بیان کیا گیا ہے کہ ازدواج کی، آپس کی گفتگو اور راز کی باتوں کو افشا نہیں کیا جانا چاہیے، بلکہ بند کمرے میں دو اشخاص کے مابین ہی رہنا چاہیے۔ لیکن آج ان مارننگ شو میں لائیو کال کے نام پر خواتین سے ان کے مسائل کو سنا جاتا ہے، پھر ان پر مسالے دار گفتگو کر کے دوسروں کو محظوظ کیا جاتا ہے۔ اس طرح ان کی ریٹنگ بڑھتی ہے، لیکن یہ مارننگ شو معاشرے کے اندر انتہائی منفی اثرات مرتب کر رہے ہیں۔ بے مقصد مارننگ شو حقیقی معاشرتی قدروں کو متاثر کر رہے ہیں۔ تفریحی سرگرمیاں، انٹرٹینمنٹ ہمارے ملک میں جو ایک انڈسٹری کا روپ دھار چکی ہیں، یہی وجہ ہے کہ دن بدن ایسے مراکز میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے، اور عوام کے اس اعتماد کی بنیاد پر نت نئے چینلز اپنی نشریات کا آغاز کر رہے ہیں اور پاکستان کے معاشرے کو سیکولر بنیادوں پر تقسیم کرنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں، اور جس کی وجہ سے جو گھریلو زندگی ہے، خانگی زندگی ہے، اس پہ منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ اس لیے اس بے مقصد تفریح کو بند ہونا چاہیے۔ عوام الناس کو بھی چاہیے کہ جیسے 90 کی دہائی میں صبح کے وقت منتصر حسین تارڑ صاحب اور قرۃ العین صاحبہ جو مارننگ شو کیا کرتے تھے وہ بڑے معیاری اور اچھے ہوا کرتے تھے۔ ایک
1.5 گھنٹے کی نشریات میں بچوں کے لیے بھی بہت کچھ ہوتا تھا، اور گھریلو خواتین کے لیے بھی ان کے مزاج اور معاشرتی رتبے کے مطابق اور طبقات کی تقسیم کے مطابق پروگرام نشر کیے جاتے تھے، جن کے عوام پر اور معاشرے پر انتہائی مثبت اثرات مرتب ہوتے تھے، اور لوگوں میں مہمان نوازی، ہم آہنگی اور بھائی چارے کا فروغ ہوتا تھا۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم۔